تو मोजज़े को जादू पर कयास करता है। दोनों की बुनियाद तू मकरो फरेब पर समझता है। जादूगरों ने मूसा से मुकाबला करने के लिए उनके आसा जैसी लाठी उठा ली, लेकिन इन दोनों लाठियों में बड़ा फर्क है। हैं तो दोनों अमल एक से, मगर इनमें बड़ा फर्क है। उनके अमल पर अल्लाह की लानत है, मूसा के अमल पर अल्लाह की रहमत है। इनकार करने वाले बंदर तबीयत हैं, उनकी ये खसलत उनके अंदर छुपी हुई एक आफत है। ये थे आज की एपिसोड में शामिल अशार और उनका बामुहावरा तर्जमा। अब हम चलते हैं अशार की वजाहत की तरफ। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता किस्त में बात हो रही थी कि कम अक्ल वो होते हैं कि जो अपने हाल पर दूसरों को कयास कर लेते हैं। इंसान की नेचर पर गौर करें। आप खुद बीती से ही जग पर बीते हर वाक़े की वजाहत करते हैं। आपकी अना का जो ढांचा है, जो लालचें, जो नफरतें, जो दुख और सुख का तजर्बा आपको होता है, उसी ऐनक से ही आप दूसरों की जिंदगियों और तजर्बों को परखते हैं। जैसे इस किस्से में दुकानदार का तोता अपने गंजेपन का कयास एक फकीर के गंजेपन से करता है। गंजे फकीर को देखकर तोता कहता है, क्या तुमने भी अपने मालिक की दुकान में तेल की शीशियां गिराई थी, इसीलिए गंजे हुए हो? क्योंकि उसके गंजेपन की वजह यही थी। नादान लोग भी अपने दुखों को फकीरों, सूफियों के मसाइल पर कयास करते हैं, लेकिन ये समझना चाहिए कि बड़ा फर्क होता है उस शख्स में जिसे दुनिया मिली ही ना हो और उस शख्स में कि जिसे दुनिया मिली हो मगर जिसने दुनिया तर्क कर दी हो। वो शख्स कि जो भीख मांग रहा है क्योंकि उसके पास और कोई वसाइल नहीं है, और वो शख्स कि जो भीख मांग रहा है मगर जिसने सल्तनतें छोड़ रखी हैं। इब्राहिम बिन अदहम बादशाह से भिखारी हुए, सिद्धार्थ बुधा शहजादा होने को छोड़कर भीख मांग रहा है। अब इन फकीरों को आम भिखारियों से एक कर देने वाले नादान ही कहे जा सकते हैं। हां, बजा कि देखने में शायद इन दोनों के दरमियान कोई फर्क महसूस ना हो कि दोनों के हाथ में ही कशकोल हैं, मगर इनको एक समझना निरी हिमाकत के सिवा और क्या कहा जा सकता है। एक भिखारी वो है कि जो ये जान चुका है कि इस दुनिया की मालो मता, ओहदे, शाहियां बेकार हैं, और एक मांग रहा है इसलिए कि किसी तरह वो पैसे जमा करके रुतबे वाला, मालो दौलत वाला बन जाए। एक इसलिए भीख मांग रहा है कि उसने शाही जी ली है, और एक इसलिए भीख मांग रहा है कि वो शाही जीना चाहता है। इन दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। मौलाना रूमी इस फर्क को कई मिसालों से समझाने की कोशिश करते हैं, जिनका गुज़िश्ता असबाक में हम जिक्र भी कर आए हैं। इससे आगे भी मौलाना रूमी कई मिसालें देते हैं। इस सिलसिले में जो अगली मिसाल है वो बड़ी दिलचस्प है। मौलाना कहते हैं कि नादान लोग मोजज़े को जादू पर कयास कर लेते हैं। मोजज़े और जादू को गौर से देखें, दोनों में बज़ाहिर कोई फर्क नहीं। दोनों ही खैर की आदत हैं, दोनों ही रूटीन से हटकर हुई एक एक्टिविटी है, दोनों ही इंसान को वर्ताए हैरत में डाल देते हैं, दोनों ही आम कवानीन फितरत के खिलाफ महसूस होते हैं। मगर इस सेमनेस की बुनियाद पर जादूगर और मोजज़े दिखाने वाले नबी को एक समझ लेना निरी हिमाकत के सिवा और क्या होगा। रूमी कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के आसा और जादूगरों की लकड़ियों को एक समझ लेना बेवकूफ़ी है, जिहालत है। हां, दोनों ही जगह लकड़ियां सांप बनी, मगर एक ही एक्शन के बावजूद दोनों एक्शंस में जमीन आसमान का फर्क है। इसको इस तरह समझने की कोशिश करें। एक डाकू है, चुरा मारकर किसी का बदन चीर रहा है, और एक डॉक्टर है,
وہ بھی چھری مار کر مریض کا بدن چیر رہا ہے اور جراحی کر رہا ہے۔ ان دونوں کا ایکشن ایک جیسا ہے، مگر کیا ڈاکو اور ڈاکٹر بھی ایک جیسے ہیں؟ ایک زندگی چھین رہا ہے، ایک زندگی دے رہا ہے، ایک بیماری پیدا کر رہا ہے، ایک بیماری کا علاج کر رہا ہے۔ فرعون کے دربار میں موسیٰ اور جادوگروں کا ایکشن بھی بالکل ویسے ہی ہے۔ جادوگر فرعون اور اہل مصر کی بیماری کو بڑھا رہے تھے اور موسیٰ ان کی بیماری کا علاج کر رہے تھے۔ جادوگر حق چھپانے کے لیے اللے تللے کر رہے تھے اور موسیٰ ان کا سحر توڑ کر حقیقت اعلیٰ کی طرف لوگوں کو بلا رہے تھے۔ رومی کہتے ہیں کہ ان دونوں کو ایک سمجھنے والے نیری نادانی میں ہیں، ہلاکت میں ہیں۔ فقیر کو تم کسی سڑک کے کنارے بھیک مانگتا دیکھ سکتے ہو اور افسوس سے سر ہلا سکتے ہو کہ بیچارہ کتنی بری حالت میں ہے، لیکن تم اس تجربے کو نہیں دیکھ سکتے جو اس پر گزر رہا ہوتا ہے۔ جس حالت وحدت میں، جس وننس میں وہ بینگ کو انجوائے کر رہا ہوتا ہے، اسے تم نہیں دیکھ سکتے، کیونکہ تمہارے دکھ سکھ کے پیمانے وہی ہیں جو تم جیتے ہو۔ مولانا رومی کہتے ہیں کہ موسیٰ اور جادوگروں کے ایکشن کو دیکھو گے تو ہو سکتا ہے کہ تمہیں وہ ایک جیسے لگیں، مگر ان دونوں کی حالت بہت ہی مختلف ہے۔ ایک خدا کی آیتوں کو چھپا رہے ہیں اور ایک خدا کی آیتوں کو دکھا رہا ہے۔ ایک کے عمل پر اللہ کی لعنت برس رہی ہے اور دوسرے کے عمل پر اللہ کی رحمت برس رہی ہے۔ تاریخ میں کتنی بار صوفیوں کو، اللہ کے ولیوں کو، اللہ کے پیغمبروں کو مشکلات کا سامنا ہوا۔ ان کے اعمال کو سوسائٹی کے سیٹ پیٹرن کے مخالف قرار دے کر انہیں اذیتیں دی گئیں، مگر وہ جس حقیقت اعلیٰ کو پا چکے تھے، جس الٹیمیٹ ٹروتھ تک وہ پہنچ چکے تھے، اس کا انعام انہیں کیسے ملا؟ وہ جو ہستی سے ایک ہو گئے تھے وہ آج بھی زندہ ہیں، اور جو ہستی کے مخالف کھڑے ہو گئے ان کا نام و نشان تک نہیں۔ موسیٰ اور فرعون کے درباری جادوگر، جنہیں بادشاہ وقت کی سرپرستی حاصل تھی، جن کا احترام تھا، وقار تھا، جن کی شاہی خلعتیں تھیں، جن کا طوطی بولتا تھا، ان میں سے آج کس کا نام تم جانتے ہو؟ اور جب موسیٰ کا نام آتا ہے تو ہر آنکھ ادب سے جھک جاتی ہے۔ اس لیے ظاہری اعمال سے تم حقیقت کو پانے گئے تو تم صرف گمراہ ہو سکتے ہو، کیونکہ تم صوفی فقیر کے ایکشنز کو، ظاہری حالت کو دیکھ سکتے ہو، لیکن وہ جس تجربے سے گزرتے ہیں اس تجربے سے تم وہی ہوئے بنا نہیں گزر سکتے۔ کبھی تم نے صوفیاء کی تعلیم کو غور سے دیکھنے کی کوشش کی ہے؟ وہ اپنے تجربے تمہیں دکھانے کے لیے بے چین نہیں ہوتے۔ ان کی اگر کوئی کوشش ہوتی بھی ہے تو بس ایک، کہ جو وہ دیکھ رہے ہیں وہ تم بھی دیکھ سکو، وہ تم بھی دیکھ لو۔ اگلے ہی شعر میں مولانا رومی کہتے ہیں کہ وہ لوگ جو صوفیوں کو، ولیوں کو، اللہ کے نبیوں کو انکار کرتے رہے، ان کو چیلنج کرتے رہے، وہ بندر کی خصلت رکھنے والے لوگ تھے، اور ان کی یہی خصلت ہی ان میں چھپی ہوئی اصل آفت ہے۔ یہ بہت ہی اہم شعر ہے۔ مولانا رومی کا اس شعر میں اشارہ ہے انسانی انا کی طرف، انسانی انا کہ جو دماغ تراشتا ہے، اور دماغ کی نیچر بندر جیسی ہے۔ تبت کے بھکشو تو انسانی دماغ کو منکی مائنڈ قرار دیتے ہیں جو ہر وقت بے چین رہتا ہے۔ تم بھی کبھی غور سے اپنے ذہن کو دیکھنا، جیسے بندر ایک سے دوسری شاخ پر پھدکتا رہتا ہے، اسی طرح انسانی دماغ بھی ایک خیال کی شاخ سے دوسرے خیال کی شاخ پر جھولتا رہتا ہے، اور یہی سارے انسانی دکھوں کی بنیاد ہے۔ میڈیٹیشن، مراقبہ اور عبادت کے ذریعے اسی منکی مائنڈ کو سٹل کرنے کی ہی کوشش کی جاتی ہے۔ جس کا ذہن سٹل ہونا سیکھ جاتا ہے وہ وہی انسان ہے جو حقیقی خوشی کو
پا سکتا ہے۔